السلام علیکم، میں ہوں وحید۔ ویڈیو شروع ہونے سے پہلے میرا چینل سبسکرائب کیجیے، گھنٹی کو بھی پریس کیجیے۔ یہ رہا ایک منزل، ہم منزل میں پہنچ چکے ہیں، چانگ سے پلاٹ، اور یہ ہے ایک دربار۔ یہ دربار ہم جا رہے ہیں بابا شکداؤ میں، ہماری حاضری ہے، ادھر پیر بھی آئیں گے، ان کی بھی ادھر دعا ہوگی، وہ بھی آپ کو منزل دکھائیں گے، موری سرکار والے پیر ہیں، وہ بھی دکھائیں گے۔ یہ ہم پہنچ چکے ہیں، اب دیکھیں منزل اور پوری ویڈیو دیکھیں، ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے، شکریہ۔ یہ پلوٹ شہر ہے، یہ پلوٹ کے نال خیر کے ساتھ، تو اس دربار کو کیا شردھاؤ بابا، بابا شکداؤ با... اچھا اچھا، بڑے شریف والے پیر آئیں گے یہاں بھی دو پام، یہ سال کے بعد ہوتی ہے ادھر یارویں، اچھا یارویں ہوتی ہے، سال ہی بعد ہوگا، سال بعد نہیں ہر مہینے بعد آنا ہے، جیسے 11 تاریخ آتی ہے ہر مہینے I'm not afraid.
مهرباني شكريا فاري کے دربار کا منظر دکھا بس بھائی اوکے عالیہ جوہر میں یہ پیر آ رہے ہیں مور شریف والے آئیں گے ٹھیک ہے وہ منظر بھی آپ کو دکھائیں گے 5 منٹ کے بعد وہ آنے والے ہیں ابھی میں نے ویڈیو سٹاپ کرنی ہے آپ کو وہ بھی دکھاؤں 5 منٹ کے بعد 5 منٹ کے بعد کر رہے ہیں قریب ہی پہنچے میرے پیر آ رہے ہیں نزدیک پہنچے ہیں یہ آوازیں آ رہی ہیں وہ رہے یہ آ گیا ہے گاڑی پیچھے
اس کے راستے میں آتا وہ مزار کے اندر جا کے دیکھتے ہوتا گیا
وہ اندر گیا اندر جا کے کھڑا ہوا اس نے کہا بابا جی میں آپ کو مانتا نہیں ہوں قبروں کے معاملات اور ہوتے ہیں مجھے نہیں پتا میں چلا تھا اتنا کہا اس نے کہا میں اس علاقے کا سب سے بڑا شاعر بننا چاہتا ہوں میں جو شعر کہوں میرے مقابلے میں کوئی شعر نہ کہہ سکے مجھے اس مقام پر پہنچا دے وہ یہ کہہ کر باہر نکلا ایک درخت کے ساتھ ٹیک لگائی تھوڑی دیر کے لیے آنکھ لا گئی دیکھا وہی مزاج والے کہا سرازی اگر تو ایران کی بادشاہی مانگتا تو میں تجھے بہت اچھا لگتا تو نے مانگا تو کیا مانگا ہے جا آج شام کو جو مشاعرہ ہے اس کے سامنے کھڑے ہو کے شعر کر تیرے مقابلے کا شاعر پورے ایران ہو ہی نہیں آپس کی راضی کھڑا ہوا وہاں پہ جا کے گیٹ پہ لوگوں نے دیکھا پھٹے ہوئے کپڑے ہیں ساٹھ شعر بغیر کوئی لکھے ہوئے پڑھنا چھوڑ گیا سارے شاعر جو آ کے پاؤں میں گر گئے کہا معاملہ کیا ہے تجھے تو الگ دے نہیں آتی کہا جی میں نہیں بول رہا ہوں گزار والا اس لیے بتاتے ہیں لگا کر راستہ گیا اس لیے یہ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے جو نہیں آ سکے کسی مسئلے سے وہ اپنی مرشد کے نظر کے ساتھ اپنا رابطہ اگر ویوستھا رکھتے ہیں اس کی وہ جانے اسے پاس وفا تھا کہ نہ تھا تم فراز اپنی طرف سے تو نبھائے یہ سوچ پہ آئے ہوئے کہ وہ ایک نظر ڈالتا بس ایسے تم پر نظر رکھی اس کو آگے شعرا بنانا الحمدللہ میں یہاں سے قرنور اور قربید پورے بے فکر ہو کے جا رہا ہوں اس لیے کہ جو شمع دربار بوڑا جی نے یہاں جلائی ہوئی ہے اس کا آپ نور پورے علاقے میں پھیلتا ہوا نظر آ رہا ہے یہاں پہ بہت سارے لوگ حضرت خواجہ پیر محمد زید خان صاحب کے ساتھ وابستہ دربار بوڑا جی کے ساتھ وابستہ لوگ بیٹھے ہوئے ہو ذرا وفا کے ساتھی ہو میرے گھر میں اتنے مہمان آ جائے تو کہاں سے کھانا آئے گا ہزاروں لوگ یہاں سے لنگر لے کر واپس جا رہے یہ وہ نظر ہے یہ وہ سلسلہ ہے جو گفتگو سے نہیں جو باتوں سے نہیں جو لمبی چوڑی تقریب سے نہیں یہ نظر کے مہمانے ہیں یہ نظر کے سلسلے ہیں یہ نظر کی باتیں ہیں جب پڑ گئی تو پیچھے کیا تھا میں میرے حالات کیا تھے وہ سب بھول کر چہرہ ہی نور بکھیرنے والا بن جاتا اس لیے ہم بے فکر ہو گئے اس لیے کہ جس کے سر پر دستار رکھی جس نے ہمارے ساتھ ایسے کندھا ملایا نہ اس کے اندر کوئی بے وفائی رہی نہ غداری رہی رہی تو صرف وفا رہی تو صرف محبت رہی رہی تو صرف انتصاری رہی اور یہی چیزیں ہیں حضور کی بارگاہ میں پیش کرنے والی جتنے عذاب ہوگی تو آپ کے بارے میں جو لوگ اس دنیا میں نہیں ہیں ان کی بات آپ پیش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے مبارک کہ اس کو اللہ غیب سے امداد فرمائے آپ کے ہاتھ کو بندر تقسیم کرنے والے ہاتھ سنائی رکھے ہر بیماری ہر دکھ ہر تکلیف ہر پریشانی سے محفوظ رکھے چہرے نورانی رکھے ایمان میں قائم رکھے رب تعالیٰ آپ کے گھروں کو لنگر تقسیم کرنے والے گھر بنائی رکھے کسی کا محتاج نہ کرے نے کسی چیز کی تھوڑ نہ دے رب تعالیٰ جس رستے جاؤ جتنے حضرات بیمار ہیں
رات رات کو سکھائے کام رات آمین تندرستوں کو غنی فرمائے جو بچے پڑھنے رات پر ان کو بہت بڑا عالم بنائے آمین کائنات کے بوڑھے بوڑھے حضرات ہمارے درباروں سے وابستہ ہیں ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے ان پہ ان کے بچوں پہ آگے اولاد پہ رب تعالیٰ کرم فرما رب کائنات تو میری مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں رب تعالیٰ ان پہ کرم فرما کیونکہ اولاد ہے ان کو اولاد مدینہ عطا فرما تندرستوں کو غنی فرما گھروں میں امن نازل فرما ملک میں بڑھتی دہشت گردی ہے ظلم ہے بے روزگاری ہے اللہ سے نجات عطا فرمائے رب کائنات ہمارے ہاتھ تیری بارگاہ میں ہم سب ہمارے ہاتھ تیری بارگاہ میں اس التجا کے ساتھ کہ تیرے پیارے حبیب کے توفیل آج جو تجھ سے مانگا جائے گا میرے مالک تو ہمارے ہاتھوں کو اپنی بارگاہ سے شرف قبولیت دے کر واپس ہو جائے گا یقینی طور پر قبولیت کا وقت ہے رب تعالیٰ ہماری سب کی مشکلیں آسان فرما ہمارے رزق میں برکتیں عطا فرما ہمارے گھروں میں برکتیں عطا فرما ہر سب کچھ ابھی نے رب تعالیٰ ان کا سایہ سلامت رکھے رب تعالیٰ سب پہ کرم فرمائے خلیفہ جہانگیر صاحب یہ نظر قیامت تک آپ کا جاری رہے بچوں پہ آپ کا سایہ سلامت رکھے چہرے کے نور سلامت رکھے میرے رائے وفا کے کتنے دوستوں جو محنت کر رہے جنہوں نے یہ نظر میں اپنا حصہ ڈالا ہے رب تعالیٰ آپ کے نظر قیامت تک جاری فرمائے آج کو کوئی خالی نہ جائے آج سب دعاؤں قبول ہوں اللہ تعالیٰ دین اور دنیا ترقی عطا فرمائے چٹا غلیر سے لے کر بلوڑ یہ سارا علاقہ جتنا بھی ہے سب پہ رب تعالیٰ کرم فرمائے حاجی سلیم صاحب بڑے پیارے دوست ہیں رب تعالیٰ ان پہ رب کرم فرمائے ان کے روحانی رزق میں برکت عطا فرمائے باقی جتنے بھی حضرات ہیں ہمارے چھٹا غریب کے ہو گئے جتنے بھی حافظ صاحب سب اللہ سب پہ کرم فرمائے اللہ چہرے نورانی رکھے رب تعالیٰ آپ کے ہاتھ کو سدا بہار رکھے آپ کے گھروں کو ہر قسم کی آفات سے تکلیف سے دکھ سے پریشانی سے محفوظ رکھے رب کائنات ہم عاجز و لاچار ہیں ترکی میں زلزلہ میں جو لوگ شہید ہوئے رب تعالیٰ ان کی مغفرت فرما تمہارا اپنے پاؤں پہ کھڑا رہے رب تعالیٰ ہر قسم کی نادانی آفات سے محفوظ رکھ رب تعالیٰ ہر قسم کی تکلیف پریشانی سے محفوظ رکھ عزت شرم پردے رکھ میرے مالک عزت شرم پردے رکھ میرے مالک جتنے حضرات ہو اللہ نماز پہ قائم رکھے نماز پڑھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ماہ رمضان کی فیوز و برکات آپ کو نصیب فرمائے انگلینڈ ہالینڈ ڈنمارک امریکہ کینیڈا فرانس بہت سارے لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے جہاں جہاں سے دعا کے لیے کہا ہے رب تعالیٰ ان کی حاضری قبول فرمائے اللہ تعالیٰ اس وقت سب ہزار زمین سے دیکھ رہے ہیں رب تعالیٰ سب کے کرم فرمائے اللہ غیب سے امداد فرمائے ہر دیش کے مصطفیٰ سامان بیر و بدر گوشہ سامان دعا کر رہے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کرم فرمائے اس دربار کے ناظم ہیں اللہ تعالیٰ ان کو مزید ترقیاں عطا فرمائے اللہ تعالیٰ یہ سارا نظام اب ان کی قسمت ہے یہ ہمارے ساتھ چلنے والے ہیں ان کے رزق میں روحانی رزق میں باقی جماعت ساری پہ رب تعالیٰ کرم فرمائے سب مصطفیٰ اللہ
سنا بہت بہت شکریہ ہے کہ اللہ تعالیٰ احمد جی کو یہ بابا جی کے دربار سے آئے ہوئے ہیں ہمارے بابا جی کی طرف میں اپنی طرف ساری ملکان جاتی طرف سارے گرائی کی گزارش ہے سارے آدم احترام نہ لانا پلاؤ اس کو آدھار کے لیے جنہیں ماؤ بہن آئیں ساری بابا چندان مندان طرف شکریہ ادا کرنی ہے مہربانی کرنا اس کے احترام ہے دھیان نہ لانا پھر اس کے بعد سارے لوگ مہربانی کر کے لنگر کے بعد اتنے اکٹھے ہوئے گی ان شاء اللہ جنہیں لوگوں کو اتنے سارے درشن رہنا ہے اتنے بابا جی بڑی خوشی کو خیر کر کے جاتے ہوئے چلا جاتا میں توڑ ونج کام چلنے ترتیب نظامی صحیح نہیں ہونا روٹی سونی پکائی نہیں نظامی صحیح نہیں روٹی سونی پکائی یہ رہا لنگر بہت پیارا لنگر تھا لنگر تو ہم کھا چکے ہیں اب عوام آہستہ آہستہ جانے لگ یہ سب جان یہ اب دوسری لائن بنا رہے ہیں یہ دوسری لائن بنائی یہ کہہ رہے ہیں بیٹھ جاؤ لائن پہ آپ کو لنگو تقسیم کریں گے ہم بیٹھتی ہی نہیں ہے دیکھو بیٹھو کچھ یار یہ وہاں جا رہی یہ راجی ایک دربار کا منظر بابا سکداؤ دعا ہو گئی ہے لنگر تقسیم ہو گیا ہے اب ہم جانے لگے ہیں بار بھی آپ کو تھوڑا سا منظر دکھائیں گے وہ کیا کیا کر رہے ہیں کچھ لنگر جو پکا ہے وہ بھی آپ کو جگہ دکھائیں گے جہاں پہ بنایا ہے انہوں نے وہ بھی کوک صاحب بھی ہم آپ کو دکھائیں گے جنہیں نے لنگر بنایا ہے میرے ساتھ رہیے ویڈیو تھوڑی سی رہ گئی ہے اور میرا چینل سبسکرائب کر دیجئے گا بلوٹ والو گڈ ہو گیا میرا چینل سبسکرائب کرنا اور کمنٹ پیارا سا لکھنا اگر ویڈیو آپ کے پاس پہنچی ہے تو بہت پیارا لنگر ہے جی کیا بات ہے جی ہماری حاضری ہو چکی ہے ہم باہر اب جانے لگے گئے ہیں کچھ تھوڑا سا منزل وہ بھی آپ کو دکھائیں گے پھر ہم جا رہے ہیں جی کہہ رہے ہیں
ہیں ادھر فالتو بندے کسی کو نہیں دینے بیٹھو پھر ہمارے ہمارے گاؤں کے ہیں چاہیے یہ رہا ایک ویو دربار دربار آ چکے ہیں جی یہ ہمارے کئی فین بیٹھے ہوئے ہیں ان کو معلوم نہیں ہے انہوں نے لنگر بنایا ہے اور دیکھتے ہیں ہائے کیسے ہیں جی لنگر بنا دیا کھائے ہیں بہت اچھے بھائی لنگر پیارا بنایا ہے گڈ ہو علی کیا حال ہے یہ لنگر ہے یہ ٹھنڈ یہ دیکھیں جی رش پہلے سے زیادہ ہو گئے سارا بدن موٹر سائیکل تھے پیرانی بلائی یہ لوگ جا رہے ہیں جی اب لنگر کھا کر اور حاضرین کی جو لگا